अच्छा हाँ, आज हम नया सबक आगे शुरू करेंगे। फ़ेल मुज़ारे जो हाल और मुस्तक़बिल के बारे में बताएगा, मगर उससे पहले हम कुछ इहादा करना चाहते हैं। हम ये देखना चाहते हैं कि अभी तक हमने क्या पढ़ा है। आपको स्क्रीन नज़र आ रही है हाल साहब? जी जी। जी। अच्छा, ये मैंने ये बुक जो है ना, खुलासा की बुक है, ये भी मैंने शेयर की थी, दोबारा मैं कर दूंगा। आप इसको भी डाउनलोड कर सकेंगे कि इसमें सिर्फ खुलासा है। अब देखें, यहाँ पे खुलासा ये है कि लेवल 1 का खुलासा, कुल असबाक 20 हैं, दरकार घंटे 40 हैं। पहले 8 असबाक जो है ना वो 70 ज़मायर हमने पढ़े हैं। दूसरे 8 असबाक जो है 6 गर्दाने हैं, जिसमें हमने माजी की पढ़ी हैं, मुज़ारे, अमर, नई, इसमें फ़ाइल और इसमें मफ़ूल की हम पढ़ेंगे। अगले 2 असबाक जो है ना, अस्माए इशारा और अस्माए मौसूल हैं, ये भी हम पढ़ेंगे। और फिर आखिर में दोबारा पिछले असबाक का इहादा है। हमने सबसे पहले पढ़ा ज़मीर मुनफसिल, अलग आने वाली ज़मीरें। तो इसको सब्जेक्टिव प्रोनाउन कहते हैं। ये आपने देखा, आपने पढ़ा और इशारों से पढ़ा इसको। तो हुआ, हुमा, हुम, अंता, अंतुमा, अंतुम, अना, नखनो। तो ये 8 जो जो ज़मीरें हैं, ये 3 जो है ना वो गायब की हैं, ये गायब का इशारा है। और 3 हाज़िर की हैं और 2 जो है ना मुतकल्लिम की हैं। ये 8 ज़मीरें बनती हैं। तो ये मुज़क्कर की हैं। इसी तरीके से मुअन्नस की भी आगे हमने पढ़ी हैं। तो ये जो ज़मायर हैं, अगर इसको थोड़ा सा हम देखें तो हुआ है उर्दू में, वो हम इस्तेमाल करते हैं, और अंग्रेज़ी में ही इस्तेमाल करते हैं। हुमा तस्निया के लिए है, तो उर्दू में हम कहते हैं वो दो, और अंग्रेज़ी में हम दे, इनको दे ही कहते हैं या कपल कह देते हैं। और हम जो है वो सब, और यहाँ पे जो प्रोनाउन इस्तेमाल होता है वो दे है। इसी तरीके से इसके मुकाबले में हिया है। ये मुज़क्कर की हम देख रहे हैं, तो मुज़क्कर में अंता, तुम या आप हम कहते हैं, और यहाँ पे यू हम कहते हैं इसको। तो अंता, अंतुमा, अंतुम, अंति, अंतुमा, अंतुन्ना, अना, नहनु। तो अना, नहनु जो है आई और वही का इस्तेमाल हम करते हैं। तो ये आपने देखा कि ये ज़मायर जो है मुज़क्कर की ज़मीरें हैं। कुरान पाक के अंदर जो है ये 4753 दफ़ा आती हैं। फिर ज़मीर मुत्तसिल हमने पढ़ा, मिलकर आने वाली ज़मीरें, इसको ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन कहते हैं, और ये नाकाबिल शुमार हैं। कुरान पाक की हर सतर में आती हैं, हु, हुमा, हुम, का, कुमा, कुम, जी, ना। तो ये मिलकर आएंगी, किसी भी हर्फ के साथ, फ़ेल के साथ या इसम के साथ जो है ना वो मिलकर ये ज़मायर आते हैं। तो जो हु है, हुमा है, जैसे अंग्रेज़ी में हिज है, और देयर वगैरह ये इस्तेमाल होते हैं। तो हु, हुमा, हुम, हा, हुमा, हु, हुमा, हुम, का, कुमा, कुम, जीना, ये मुज़क्कर की ज़मीरें हैं, ये आपने पढ़ी। और ज़मीर मुनफसिल, अलग आने वाली ज़मीरें, सब्जेक्टिव प्रोनाउन, फिर आपने मुअन्नस की पढ़ी, वो हैं हिया, हुमा, हुन्ना, अंति, अंतुमा, अंतुन्ना, अना, नहनो। हिया जो है ना शी का काम करती है, हुमा, हुन्ना, अंति, अंतुमा, अंतुन्ना, अना, नहनो। और इसी तरीके से ज़मीर मुत्तसिल, मिलकर आने वाली ज़मीरें, मुअन्नस की पढ़ी, वो हैं हा, हुमा, हुन्ना, की, कुमा, कुन्ना, जीना। ये जब भी आएंगी मुत्तसिल आएंगी, या तो इसम के साथ मुत्तसिल होंगी, या फिर जो है फ़ेल के साथ मुत्तसिल होंगी। अब मुज़क्कर की ज़मीरें वाहिद तस्निया जमा के साथ हमने पढ़ी, हुआ मुस्लिमुन, हुमा मुस्लिमान, हम मुस्लिमूना,
अंत मुस्लिमुन अंतुमा मुस्लिमान अंतुम मुस्लिमूना अना मुस्लिमुन नहनु मुस्लिमूना। अब जी होवा जो है ये जो है ना फ़िक्रा बदल जाती है। आप कहते हैं वो एक मुसलमान है, और जब अंता मुस्लिमुन कहते हैं सेकंड पार्ट तो वही है। अंता का मतलब आप है, आप हुक्म लगा रहे हैं, आप एक मुसलमान हैं, और नहनु मुस्लिमूना हम सब मुसलमान हैं। तो और मुअन्नस के लिए हिया मुस्लिमतुन वो एक औरत मुसलमान है, और अना मुस्लिमतुन वही मुस्लिमतुन लफ्ज़ है, मगर आप अपनी तरफ इसकी निस्बत कर रहे हैं, मैं एक औरत मुसलमान हूँ। आगे आपने ज़मायर के साथ मिलकर आने वाले 7 अरूफ पढ़े थे, जिसको अरूफ जारा कहते हैं। उसमें बा है, लाम है, मिन है, हन है, इला है, इला है, अला है और फ़ी है। तो ये अरूफ जारा जो है ये प्रोपोजिशंस हैं जो प्रोपोजिशन का काम करती हैं। तो ये मिल कर आती हैं किसके साथ? हु हुमा हुम के साथ, का कुमा कुम की जी ना, और हा हुमा हुन्ना की कुमा कुन्ना जी ना के साथ ये मिल कर आती हैं। जैसे लाम मिलेगा लहू, लहू बन जाता है, तो लहू उस एक के लिए, लहुमा उन दो के लिए, लाहुम उन सब के लिए। और इसी तरीके से लका लकुमा लकुम लकी ली लना, ली लना, और लहा लहुमा लहुन्ना लकी लकुमा लकुन्ना ली लना, तो मिलकर ये आएंगी। तो इसको अरूफ जारा कहते हैं। 7 अरूफ जर ज़मायर और तर्जमे के साथ पढ़िए और कुरान शरीफ से मिसालें निकालिए। तो इसकी मिसालें भी आपने निकाली थी, जैसे बिही बिहिमा बिहिम बिका बिकुमा बिकुम बी बिना, और लहू के साथ, फिर मिन के साथ, फिर इला जो था उसके आखिर में या आती है तो वो इलाई ही बन जाता है। और इसी तरीके से अला के साथ आपने पढ़ा कि या मुतारक मा कबल फ़तह अलिफ से बदलता है तो अला होता है, और जब ये आगे मुज़ाफ बनेगा तो अलई ही बन जाएगा। और फिर आपने 6 ख़ास हरूफ पढ़े, वो इन्ना अन्ना का अन्ना लकिन्ना लईता लहल्ला, ये भी ज़मीर मुतसिल के साथ मिलकर आते हैं और माना बनाते हैं। और इन्ना अन्ना का माना बेशक यकीनन है, का अन्ना गोया जैसे, लाकिन्ना लेकिन, लईता काश, ला अल्लाह उम्मीद। ये आपने 6 हरूफ पढ़े और ज़मीर के साथ मिलकर बहुत ज़्यादा ये माना बनाते हैं। जैसे इन्ना हु बेशक वो एक, अन्ना हु बेशक वो एक, का अन्ना हु गोया जैसे कि वो एक, लईता काश के माने में आता है, और ला हल्ला जो है ना उम्मीद के माने में आता है। और फिर आगे आपने 6 सिमतें पढ़ी थी, जो सिमतें बताता है। अमाम का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, या बैना यदाई आगे को कहते हैं, खलफा पीछे को कहते हैं, फ़ौका ऊपर, तख्ता नीचे, ये डायरेक्शंस को बता रहे होते हैं। और यमीन दाएं हैं, शिमाल जो है ना वो बाएं हैं। और मज़ीद 6 अल्फाज लोकेटिव नाउन आपने पढ़े, कबलो पहले, बादो बाद में, हिंदा पास और खौला आस पास, महा साथ, और बैना दरमियान में। और इसके साथ ज़मीर मुतसिल के साथ ये अल्फाज मिलते हैं, अमामहू उस एक के आगे, अमामहुमा उन दो के आगे। तो इस तरह से ये सारे अल्फाज को आप मिलाकर गिरदाने की थी। कबलहू उस एक से पहले, और कबलहुमा उन दो से पहले, कबलहुम उन सब से पहले। और फिर 6 कसीरुल इस्तेमाल अल्फाज यूज़फुल वर्ड्स और पढ़े, जैसे गैरो है और दूना, गैरो और दूना का माना बग़ैर है। लदा का माना जो है ना पास है। ये देखें, ये लादाया था, अब आप समझ जाते होंगे, लादाया था तो लादाया से ये लदा बना। कुल्लुन पूरा, बाज़ुन कुछ, और कलीलुन और अकल्लो बहुत कम, कसीरुन और अक्सर बहुत ज़्यादा। 6 मशहूर रिश्ते आपने पढ़े, अबुन उम्मुन इब्नुन बिन्तुन अखुन उख्तुन। अबुन बाप है, उम्मुन जो है वो माँ है, इब्नुन बेटा, बिन्तुन बेटी, अखुन भाई, उख्तुन बहन। और इन्हीं को इशारों के साथ जो है ना वो आप पढ़ सकते हैं, दूना हु, दूना हुमा, उस एक के बग़ैर, उन दो के बग़ैर। तो इस तरीके से आप ये गिरदान आपने की है। और ये रिश्तों के को भी आप बना सकते हैं, मुज़ाह बना सकते हैं। अबुन जो है ना, जब वो मुज़ाह बनेगा तो अबू हो जाएगा, अबू हु, अबू हुमा, अबू हम, अबू का, अबू कुमा, अबू कुम, अभी अबूना। और उम्मू उसी तरीके से रहेगा, उम्मू उम्मू हुमा, उम्मू हम, उम्मू का, उम्मू कुमा, उम्मू कुम, उम्मी, उम्मुना। इब्नु हु, कल से मैं नहीं हूँ, अच्छा बस ईमेल कर दिया करें। ठीक।
ابنہو ابنہما ابنہم ابنوں کا ابنکما ابنکم. تو اس طرح سے آپ جو ہے اس کی یہ گردانیں آپ نے کی تھی اور اس کا معنی اب آپ سمجھ جاتے ہیں. اور آگے فعل ماضی ہم نے پڑھا ہے اور یہ تقریباً 5000 دفعہ جو قرآن پاک میں آیا ہوا ہے. تو فعل ماضی جو ہے 3 حرفی آپ نے پڑھا، فعل فعلا فعلو فعلتا فعلتما فعلتم فعلتو فعلن فعلنا. اور اس کو ملا کے پڑھیں گے تو فعلا فعلا فعلو، پھر مؤنث کا پڑھیں گے فعلت فعلتا فعلنا، اور فعلتا فعلتما فعلتم فعلتے فعلتما فعلتن فعلتو فعلنا. فعلتو فعلنا ایک جیسے ہیں صیغے. اور اس کی نفی جو ہے ما فعلا کے ساتھ ہے، ما فعلا ما فعلا ما فعلو ما فعلت ما فعلتا ما فعلتم ما فعلتو ما فعلنا. اور اب آگے جو ہے نا ہم فعل مضارع کو جو ہے وہ شروع کریں گے. نیا سبق جو ہمارا یہاں پہ آئے گا وہ فعل مضارع آئے گا. ابھی کوئی کوشچن ہو تو جاوید شاہ صاحب، خالد صاحب آپ پوچھ سکتے ہیں. جی یہ ما جو ہے اس کا مطلب کیا بھی ہوتا ہے اور نہیں بھی، دونوں مطلب میں آتا ہے؟ جی ما موصولہ بھی ہے، مگر ما جو ہے نا وہ جب فعل سے پہلے آئے گا، فعل ماضی سے پہلے، تو وہ منفی کا معنی بتائے گا. ما جو ہے نا وہ جو کا معنی بھی آتا ہے، وہ جو، مگر ما جو ہے نا فعل ماضی سے پہلے آئے گا تو وہ منفی والا معنی بتائے گا. سب اس کے علاوہ بھی جو رہا رشتے کو تھوڑے سے ہیں، جد خال. جی جی، یہ مشہور رشتے بتائے ہیں، جو مشہور رشتے ہیں وہ بتائیں. اور تو کافی رشتے ہیں، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کتابوں میں، اس کی جو لغت کی کتابوں میں یا کوئی اور کتاب میں شیئر کر دوں گا، اس میں وہ سب ہیں اس میں. تو گردان پڑھنے میں اب تو کوئی مشکل نہیں ہے. ماضی کا صیغہ ہر طرح کا اب آپ پہچان لیتے ہوں گے. الحمدللہ جی کوشش کر رہے ہیں انشاءاللہ، پریکٹس سے زیادہ ہوگا. جی جی، پریکٹس سے ہوگا. اور ماضی میں آپ نے دیکھ لیا کہ 3 حرفی ماضی آپ نے پڑھا ہے، اور اس میں پھر آپ نے صحیح بھی پڑھ لیا، اور آپ نے اس میں معطل بھی پڑھ لیا، اور مضاف بھی پڑھ لیا. تو یہ ماضی آپ ایسے ہے کہ ماضی آپ یہ سمجھیں، علم و صرف کے اندر فعل ماضی جو ہے، جیسے کوئی گھر بناتے ہیں تو اس کی فاؤنڈیشن ہے. تو فاؤنڈیشن جو ہے نا وہ اس کے اوپر پھر سارا مکان آگے بنتا ہے. تو ماضی، فعل ماضی جو ہے وہ مصدر سے بنتا ہے، اور پھر فعل ماضی سے آگے فعل مضارع بنتا ہے. اب آپ دیکھیں گے جو آپ کا فعل مضارع ہے وہ آسانی سے بن جائے گا، کیونکہ ماضی آپ سمجھ چکے ہیں. اب مضارع کو سمجھنا جو ہے نا وہ آسان ہو جائے گا آپ کے لیے انشاءاللہ. اب دیکھیں اس میں جو ماضی منفی کیا چیز ہے، اس کو کہتے ہیں نیگیٹو پاسٹ ٹینسز. وہ ماضی جس کے شروع میں حرف نفی ہو. ماضی کے نفی کے لیے اکثر جو ہے نا ما آتا ہے. ماضی کا جو نفی ہوگا اس کے اکثر اس کے شروع میں ما آتا ہے، اور کبھی کبھی لا بھی آ جاتا ہے. جو ماضی فعل ماضی کا منفی ہوگا اکثر اس کے پہلے جو ہے نا ما آئے گا، مگر کبھی کبھی لا بھی آئے گا. جیسے کہ یہ قرآن پاک میں آ گیا ہے وما ظلمونا.
وما ظلمونا، ما جو ہے نا منفی والا منع کر رہا ہے، ولا حرمنا من دونہ، وما ظلمونا، اور نہیں ظلم کیا انہوں نے ہم پر، ما ظلمونا، ما ظلمو، ظلمو کا معنی ہے، اب گردان دیکھیں، ظلمہ ظلمہ ظلمو، ظلمہ کا معنی ہے اس نے ظلم کیا، اور ظالمہ کا معنی ہے دو نے ظلم کیا، اور ظلمو ان سب نے ظلم کیا. کس پہ ظلم کیا؟ نہ آگے ضمیر متصل آیا، ظلمونا انہوں نے ہم پہ ظلم کیا، ما لگ گیا تو معنی بن جائے گا اور نہیں ظلم کیا انہوں نے ہم پر. ولا حرمنا من دونہ، اور نہ حرام کرتے ہم اس کے بغیر، ولا حرمنا، حرم تو حرمنا. اب یہاں پہ دیکھیں کہ یہ لا جو ہے یہ بھی ماضی پہ آ گیا، تو کبھی کبھی لا آئے گا. ما شاہدنا، نہیں تھے حاضر ہم، ما شاہد تو شاہدنا، شاہدنا یہ جمع متکلم کا صیغہ ہے، شاہدنا ہم حاضر تھے، اور ما شاہدنا ہم حاضر نہیں تھے. فلا صدقہ ولا صلی، پھر نہ تصدیق کی اس نے اور نہ نماز پڑھی. صدقہ تصدیق کرنا، لا صدقہ نہیں تصدیق کی، ولا صلی اور اس نے نماز نہیں پڑھی. سب سے زیادہ فعالہ، اس سے کم فاعلہ، سب سے کم فاعلہ. جو 5000 الفاظ آتے ہیں فعل ماضی کے، جو وزن آتا ہے سب سے پہلے فعال آتا ہے، پھر فاعلہ، پھر فاعلہ آتا ہے. جیسے دیکھیں کذبہ، کذبہ کا معنی ہے جھوٹ بولنا، ما کذبہ کا معنی ہے نہیں جھوٹ بولا اس ایک مرد نے. اس کی پوری کردان ایسے ہوگی، ما کذبہ، ما کذبا، ما کذبو، ما کذبت، ما کذبتا، ما کذبنا، ما کذبتا، ما کذبتما، ما کذبتم، ما کذبتے، ما کذبتما، ما کذبتنا، ما کذبتو، ما کذبنا. تو یہ پورا صیغہ بن جائے گا صرف ما لگانے سے، وہی معنی منفی میں چلا جائے گا. اسی طریقے سے نیچے دیکھیں ظلمہ سے، ظلمہ اس نے ظلم کیا، ما ظلمہ، یہ پورا ایک صیغہ بن جائے گا. ما ظلمہ، ما ظلمہ، ما ظلمو، ما ظلمت، ما ظلمتا، ما ظلمنا، ما ظلمتا، ما ظلمتما، ما ظلمتم، ما ظلمتے، ما ظلمتما، ما ظلمتنا، ما ظلمتو، ما ظلمنا. اور جب آپ اس کا اشارہ کریں گے غائب کی طرف، جیسے اشارہ ہم کرتے ہیں تو انگلی کو تھوڑا سا جنبش دیں گے، لیفٹ اور رائٹ، لیفٹ دائیں، بائیں اور دائیں جو ہے نا اس کو جنبش دیں گے، جس کا مطلب ہوگا ما ظلمہ اس نے ظلم نہیں کیا، ما ضربہ اس نے نہیں مارا، ما نصرہ اس نے نہیں مدد کی. تو اس طرح سے اشارے میں تبدیلی ہوگی. تو اور کتبہ سے پڑھیں تو ما کتبہ، ما کتبہ، ما کتبو، ما کتبت، ما کتبتا، ما کتبنا، ما کتبتا، ما کتبتما، ما کتبتم، ما کتبتے، ما کتبتما، ما کتبتنا، ما کتبتو، ما کتبنا. ما حفظہ اس نے حفظ نہیں کیا، ما جمعہ اس نے جمع نہیں کیا. تو اس طرح سے پوری گردان آپ کر سکتے ہیں. ما قتلہ اس نے قتل نہیں کیا. تو یہ جاوید شاہ صاحب آپ پڑھیں اس کی گردان ما قتلہ سے. جی جاوید شاہ صاحب آپ پڑھیں، جی ما قتلہ سے پڑھیں گردان. ما قتل، جی ما قتل، ما قتلا، ما قتلو، ما قتل، نہیں، ما قتلت، ما قتلت، ما قتل، قتلتا، ما قتلنا. جی ما قتلنا، ما قتلتا، ما قتل تما، ما قتلتم، ما قتلتے، ما قتلتما، ما قتلتنا، ما قتلتو، ما قتلنا. ماشاء اللہ. آپ پڑھیں جی خالد صاحب ما قتلہ سے. خالد صاحب آپ پڑھیں. جی ما قتلا، ما قتلا، ما قتلو، جی ما قتلتا، ما قتلتما، ما قتلتم، ما قتلتی، ما قتلتما، ما قتلتم، ما قتلتنا، جی ما قتلتو، ما قتلنا. ماشاء اللہ، بارک اللہ، ماشاء اللہ، بارک اللہ. تو دیکھیں آپ نے ماضی پڑھی اور اس کے ساتھ ما لگایا تو منفی
نفی کر رہے ہیں کام کی، تو ما یہ پورا ایک گردان بن گئی، اور جو آپ نے وہاں پہ جتنی گردانیں پڑھی ہیں اس کے ساتھ ما کا اضافہ کریں گے تو وہ ہو جائے گا۔ قرآن پاک میں آتا ہے ماضی کی نفی اکثر ما کے ساتھ آتی ہے، فما ربحت تجارتہم، پس نہ نفع کمایا ان کی تجارت نے، فما ربحت تجارتہم، پس نہ نفع کمایا ان کی تجارت نے، ما ربحت، نہ نفع کمایا تجارتہم ان کی تجارت نے، وما کانوا مہتدین، اور نہ ہوئے وہ راہ پانے والے، ما کانو، کانا سے کانا کانو، ما کانو، نہ ہوئے وہ معتدین، راہ پانے والے۔ یہ کانا اور کانو کے کیا معنی ہوئے؟ علیحدہ علیحدہ سے۔ اچھا، یہ اپنا جاوید شاہ صاحب اس کو کہتے ہیں افعال ناقصہ۔ افعال ناقصہ ان کو کہتے ہیں، جیسے واز اور ور ہوتا ہے، جیسے واز اور ور استعمال ہوتا ہے، ایسے کانا بھی ہوتا ہے۔ کانا جو ہے یہ واز اور ور کا معنی کرتا ہے۔ کانا دیکھیں، آپ کہتے ہیں زید قائم، زید کھڑا ہے، تو آگے آپ کہتے ہیں کانا زید قائم، زید کھڑا تھا، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ واز اور ور والا معنی کرتا ہے، یہ ہیلپنگ ورب ہے، ہیلپنگ ورب ہے۔ کانا کی گردان پڑھیں ذرا، یہ کالا کی طرح کی گردان ہے اس کی، کالا کی طرح۔ جاوید شاہ صاحب پڑھیے گا کانا کی گردان، کانا کانو، کانو، کانت، کانتا، کانتا کا ترنا، نہیں کننا، کننا، ہاں کلتا سے، جیسے کلنا ہم کہتے ہیں نا، کالا سے کلنا پڑھنا تھا، یہ کننا بنے گا۔ پھر پڑھیں کننا، کنتا، کنتما، پڑھیں کننا، کنتما، کنتم، کنتی، کنتم، کنتما، کنتنا، کنتو کننا۔ کنتو کننا۔ جی دیکھیں، کانا جہاں بھی آئے گا تو یہ ہیلپنگ ورب کے طور کے اوپر آئے گا، اور نہ ہوئے وہ معتدین، راہ پانے والے۔ وما جعلناہم جسدا لا یاکلون الطعام وما کانوا خالدین، اور نہیں بنایا ہم نے، جہلنا صیغہ بتائیں جی، پہچانیں اس کو۔ جہلنا سے پوری گردان پڑھیں جاوید شاہ صاحب، جہلنا کے شروع سے۔ جعلا، جعلا، جعلو، جعلتا، جعلت، جعلتما، جعلتنا، جعلنا، ہاں، جعلت، جہلتا، جہلتما، جعلتما، جعلتم، جعلتی، جعلتما، جعلتنا، جعلتو، جعلنا۔ جی یہ ما جہلنا یہاں پہ آ گیا۔ جہالہ کا مطلب ہے بنانا، اس نے بنایا، ما جہلنا، ہم نے نہیں، اور نہیں بنایا ہم نے ان کو ایک جسم کے نہ کھائیں وہ کھانا، اور نہ وہ تھے ہمیشہ رہنے والے۔ تو دیکھیں اس میں جو ہے ما جو ہے وہ اکثر فعل ماضی سے پہلے آئے گا اور منفی والا کام کرے گا۔ ماضی منفی کے ضمن میں 2 حرف نفی سیکھے جو قرآن پاک میں 1877 مرتبہ آئے ہیں، اس کے علاوہ 5 نئے الفاظ آپ نے یہاں اس میں سیکھے ہیں، اور قرآن پاک کے صیغوں سے آپ اس کو نکال سکتے ہیں۔ اب اگلا جو سبق ہے فعل مضارع کا ہم نے پڑھنا ہے، فعل مضارع منفی۔ مگر فعل مضارع منفی پہ یہ آگے ہیں، ہم نے پہلے مضارع کو سٹارٹ کرنا ہے، اس کا مطلب ہے وہ سبق پیچھے رہ گیا ہے ہمارا فعل مضارع کا۔ جی تو اس کو کہتے ہیں فعل مضارع کو پریزنٹ اینڈ فیوچر ٹینس۔ پریزنٹ اینڈ فیوچر ٹینس جو ابھی تک نہیں ہوا اور ہو رہا ہے یا ہوگا۔ فعل مضارع، فعل حال،
فعل مستقبل، فعل مضارع جو ہے وہ اس کے اندر معنی پایا جاتا ہے فعل حال کا بھی، فعل مستقبل کا بھی. اس کا جو اشارہ کریں گے 45 ڈگری پہ کریں گے. وہی غائب کا اشارہ ہوگا، تھرڈ پرسن کا اشارہ ہوگا، سیکنڈ پرسن کا اشارہ ہوگا، فرسٹ پرسن کا، مگر آپ نے ہاتھ کو جو رکھنا ہے 45 ڈگری پہ رکھنا ہے اشارہ کرتے ہوئے. تو یہ اس کی ویسے تو وہی سارے 14 صیغے اس میں آئیں گے. فعل مضارع فعل ماضی فعالہ سے بنتا ہے. تو فعل مضارع جو بنے گا وہ فعالہ سے بنے گا. تو فعالہ کے شروع میں مضارع کی علامت حروف عطین اور آخر میں فاعل کی علامت لگائیں گے. وہ تثنیہ جمع ہے، الف نون واو نون لگا دینے سے بنتا ہے. فعل ماضی کی 3 وزن ہیں، فعالہ، فاعلہ، فاعولہ. یہ آپ نے پڑھے ہیں. سب سے زیادہ فعالہ، سب سے کم فاعلہ اور پھر اس سے کم فاعولہ استعمال ہوتا ہے. اور فعل مضارع کے بھی 3 وزن ہیں. فعل مضارع کے بھی 3 وزن ہیں، یفعلو، یفعلو اور یفعلو. جیسے فعل ماضی کے وزن تھے فعلہ، فاعلہ، فاعولہ، اور فعل مضارع کے بھی 3 وزن ہیں، یفعلو، یفعلو اور یفعلو. سب سے زیادہ یفعلو استعمال ہوا، اس سے کم جو ہے نا یفعلو استعمال ہوا ہے، اور کچھ جو ہے نا یفعلو کے وزن پر ہوں گے. اچھا جی، اب یہ بانڈ بنائے گا فعل ماضی کے ساتھ، فعل ماضی مضارع کے ساتھ بانڈ بنائے گا. اب جو فعل ماضی کا وزن ہے فعالہ، وہ تینوں کے ساتھ بانڈ بنا سکتا ہے، تینوں کے ساتھ جوڑی بنائے گا. فعالہ یفعلو بھی آئے گا، فعالہ یفعلو بھی آ سکتا ہے، اور فعالہ یفعلو بھی آ سکتا ہے. اور اسی طریقے سے ماضی کا جو دوسرا وزن ہے فاعلہ، فاعلہ یفعلو آ سکتا ہے، فاعلہ یفعلو آ سکتا ہے، مگر یفعلو کے ساتھ یہ بانڈ نہیں بناتا. اور فاعولہ کا ایک ہی وزن ہے، فاعولہ یفعلو آئے گا، نہ ہی یفعلو آئے گا، نہ ہی یفعلو آئے گا. اچھا جی، پریزنٹ اینڈ فیوچر ٹینس فرماتے ہیں یہ پڑھنے سے پہلے ایک عزم کریں کہ ہم نے نیکی پر استقامت اللہ پاک سے مانگتے ہیں. عزم ہے، اسباب ہے، نیک صحبت ہے. کہ جو عزم کریں گے تو اس کے جو اسباب ہیں وہ فرماتے ہیں نیک صحبت ہے، کہ اگر آپ نیک صحبت ہم اختیار کریں گے تو نیکی پر ہماری استقامت انشاءاللہ رہے گی. اچھا جی، تو دیکھیے گا فعالہ سے ہم بنا رہے ہیں، جیسے یفعلو، عمل کرتا ہے یا کرے گا وہ ایک مرد. تو فعالہ کے شروع میں یا ہم نے لگایا، اور پھر جو ہے فا کو ہم نے جزم دے دی، اور آخر میں پیش ہم نے دے دی، یفعلو ہو گیا. اور آگے یفعلان ہے، فعالہ فعالہ تھا، اس کے آخر میں نون ہم نے الف نون لگا دیا، وہ بن گیا یفعلان ہے. اور پھر جو ہے وہ فعالو تھا تو اس کو یفعلون بنا دیا، عمل کرتے ہیں یا کریں گے وہ سب مرد. اور پھر مخاطب کے لیے تفعلو بنا دیا، تفعلو، تفعلان، تفعلون. اور ادھر جب ہم جائیں گے تو یہ بن جائے گا افعلو نفعلو. اور مؤنث کے لیے ہم جب جائیں گے تو تفعلو، تفعلان، یفعلنا. یفعلنا جو ہے یہ اس کا آخری چھٹا صیغہ بنے گا. پھر جو ہے نا اس کی مؤنث حاضر کے لیے تفعلینا، تفعلان، تفعلنا، افعلو نفعلو. اگر اس پہ ہم دھیان کریں تو زبر والے 4 حروف جو ہمیشہ شروع میں آتے ہیں، تو آپ نے دیکھا کہ حمزہ بھی آ رہا ہے، تا بھی آ رہا ہے شروع میں، یا بھی آ رہی ہے، نون بھی آ رہی ہے. ان سب کے اوپر جو ہے نا وہ زبر ہے، حمزہ، تا، یا، نون کے اوپر جو ہے نا زبر ہے. تو یہاں دیکھیں، یہاں پہ یفعلو آیا، یہاں پہ تفعلو آیا، یہاں بھی یفعلو آیا، یہاں تفعلان آیا، اور یفعلون، یفعلنا. شروع میں جو ہے نا یہ یا آ رہی ہے، یہاں بھی یا آئی، یہاں تا آئی مؤنث میں، اور چھٹے صیغے میں پھر یا آ جاتی ہے مؤنث کے صیغے میں. اور پھر مذکر اپنا مخاطب میں دیکھیں تو تا ہی آتی ہے. تفعلو یہاں پہ آیا، یہاں پہ تفعلینا بن جاتا ہے، اور تفعلان تا آیا شروع میں. پھر آپ نے دیکھا حمزہ شروع میں آ رہا ہے، افعلو اور پھر نون. تو یہ حمزہ، تا، یا، نون. تو جو مضارع بنتا ہے وہ فعل ماضی کے شروع میں حروف، اس کو کہتے ہیں حروف آتین،
यही हर्फ लगते हैं शुरू में और कुछ भी नहीं लगता। या तो हमज़ा आएगा जो मुतकल्लम में आता है, ता आएगी जो मुअन्नस में आती है, और या आएगी जो मुज़क्कर में आ रही है, और नून आएगी इसके अंदर जो जमा में आती है। तो यहाँ पे देखें यफ़लो यफ़लान यफ़ालूना तफ़लो तफ़लान तफ़ालूना अफ़लो नफ़लो, तो क्या चीज़ शुरू में आ रही है? ये या फ़तह के साथ आई। इन तीनों सीगों में ता फ़तह के साथ आई। इन तीनों सीगों में मुज़क्कर हाज़िर के सीगों में ता आई है, और जो मुतकल्लम के सीगे हैं उसमें हमज़ा आ गया, नून आ गया। तो ये मजमूआ जो है अरूफ़ आताइन का ये मजमूआ है। तो ज़बर वाले 4 अरूफ़ जो हमेशा शुरू में आते हैं, और दूसरी इसमें निशानी ये है कि ये जो ज़बर वाले हर्फ हैं ये हमेशा फ़ेल मुज़ारे के शुरू में आएंगे। हुवा यफ़अलु, हुमा यफ़अलान, हुम यफ़अलूना, ये या जो है ना शुरू में आ रही है। या जो है अलामत या जो है ना 8 सीगों में आती है, और वो इस इन थर्ड पर्सन में ही शी दे के साथ आती है। ता 3 सीगों में आती है, तू तुम आप के अंदर। हमज़ा जो है ना एक सीगे में आता है, सीगे में फर्स्ट पर्सन सिंगुलर के अंदर आता है। नून जो है ना एक सीगे में फर्स्ट पर्सन प्लूरल के अंदर आती है। नून जो है हम जो है। अंत तफ़अलु, अंतुमा तफ़अलान, अंतुम तफ़अलूना, अना अफ़अलु, नहनु नफ़अलु। तो यफ़अलु यफ़अलान यफ़अलूना तफ़अलु तफ़अलान तफ़अलूना अफ़अलु नफ़अलु। अब अगर इसी तर्ज के ऊपर हम जो है वो नासारा यनसुरु से बनाएं, तो वो आएगा यनसुरु जो आएगा यनसुरु यनसुरान यनसुरूना। अब मुअन्नस का जो आएगा तनसुरु तनसुरान यनसुरना, और जब ये मुज़क्कर की तरफ जाएगा तनसुरु तनसुरान तनसुरूना तनसुरीना तनसुरान तनसुरना अनसुरु ननसुरु। फ़ेल मुज़ारे जब बनेगा माजी से बनेगा, हम नासारा से बनाते हैं। नासारा का क्या माना है जी? नासारा का मदद, नासारा उस एक शख्स ने मदद की, क्या माना है? उस एक शख्स ने मदद की, नासारा। जी, और नासारा उन 2 शख्सों ने मदद की, उन 2। ठीक हो गया जी। अब देखें नासारा से हम बनाते हैं, इसका मुज़ारे बनाते हैं। ये बनेगा यन सुरु, नासारा यन सुरु। ये इसका जो वज़न है यन सुरु के वज़न के ऊपर इसका मुज़ारे बनेगा। अब देखें इसके शुरू में, नासारा के शुरू में हमने इसको कहते हैं अरूफ़ आतैन। ये मुज़ारे की इलामत है। ये या जो है ना मुज़ारे की इलामत है। मुज़ारे जो है ना आपको पता है हाल और मुस्तक़बिल के माने को बताता है। तो हमने या लगा दी और नून को साकिन कर दिया यन, और आगे फ़ैसला हमने करना है कि इस जो अरूफ ये आइन कलमा है इसके ऊपर हमने ज़बर लगानी है, ज़ेर लगानी है, पेश लगानी है। तो वो हमें लुग़त बताएगी। तो ये कहते हैं कि इसके ऊपर आपने पेश लगानी है, तो ये इसका वज़न यन सुरू के या फ़ोलो के वज़न के ऊपर है। तो ये पेश लगा दी, यन स्वाद के ऊपर पेश लगा दी। आखिरी जो हर्फ होगा माजी का वो हमेशा उसके ऊपर जो है ना पेश आएगी। यहाँ पे हमेशा पेश आएगी, इस पे पेश आएगी हमेशा आखिरी हर्फ के ऊपर। ये यन सुरू बन जाएगा, नसरा यन सुरू। ठीक है, नासारा यनसुरु। तो यनसुरु का माना क्या होगा जी? एक शख्स मदद करता है। हाँ, ये भी माना हो सकता है, और दूसरा माना उसका हो सकता है वो एक शख्स मदद करेगा। ये दोनों मानों में इस्तेमाल हो सकता है, मगर जब इस्तेमाल करेंगे तो एक ही माने में इस्तेमाल होगा। यनसुरु का माना है वो एक शख्स मदद करता है या करेगा। अरबी में हाल और मुस्तकबिल के लिए, हाल और मुस्तकबिल के लिए एक ही सीगा इस्तेमाल होता है। हाल के लिए और मुस्तकबिल के लिए एक ही सीगा इस्तेमाल होता है, यनसुरु।
وہ ایک شخص مدد کرتا ہے یا کرے گا. ٹھیک ہے جی. ناصرہ ینصرو، وہ ایک شخص مدد کرتا ہے یا کرے گا. اسی طریقے سے اگر ضربہ سے آپ بنائیں گے تو ضربہ کا یا فعلوں کے وزن پہ بنتا ہے، یا فعلوں کے وزن پہ یہ بن جائے گا یز ریبو. یز ریبو اس کا کیا معنی بنے گا؟ وہ ایک شخص مارتا ہے یا مارے گا. تو اس میں دیکھیں اس کو بتانے کا وہی طریقہ ہے، شروع میں یا لگا دی اور جو فا کلمہ ہے اس کو ہم نے ساکن کر دیا. عین کلمے کا ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ اس کے اوپر کسرہ آئے گا یا پیش آئے گی، ضمہ آئے گا یا فتح آئے گا. تو ہم لغت سے دیکھا کہ یہ ضربہ یضربو کے وزن پہ ہے، تو اس کا جو عین کلمہ ہے یہ عین کلمہ ہے، اس کا را جو ہے نا عین کلمہ ہے، اس کے اوپر ہم نے کسرہ دے دیا اور آخر میں پیش دیں گے، جیسے اوپر بھی پیش دی ادھر بھی پیش دی یضربو. تو وہ مارتا ہے یا مارے گا. اور اسی طریقے سے سامعہ ہے، اس سے بنائیں گے تو بنے گا یسمعو. اب اسی طریقے سے ہم نے شروع میں یا لگائی اور جو عین کلمہ ہے سین ہے اس کو ہم نے ساکن کر دیا. جو عین کلمہ ہے اب اس میں دیکھتے ہیں کہ جی زبر آئے گی، زیر آئے گی، پیش آئے گی. جب لغت میں ہم نے دیکھا تو اس کے عین کلمے کے اوپر فتح آتا ہے، اس کے عین کلمے فتح آتا ہے تو ہم نے فتح لگا دیا، تو یسمعو بن جائے گا، وہ سنتا ہے یا سنے گا. اسی طریقے سے جو اگلا باب ہم نے پڑھا تھا فاتحہ، یہ بھی ویسے ہی بنے گا یفتحو. دیکھیں وہی آپریشن ہوا، شروع میں یا آئی اور جو فا کلمہ تھا وہ ہے بھی فا ہی ہے، اس کو ساکن کر دیا ہم نے، اس فا کلمے کو ہم نے ساکن کر دیا. اور پھر جو عین کلمہ ہے یہ عین کلمہ تھا، تا جو ہے اس کو دیکھا کہ اس پہ فتح آئے گا، ضمہ آئے گا یا کسرہ آئے گا. تو لغت میں ہم نے دیکھا کہ اس پہ فتح آ رہا ہے تو یفتحو، آخر کو وہی پیش دی. اب دیکھیں آخر میں سب کی پیش آ رہی. اس میں جو کلمہ عین جو ہے اس پر لغت پر چلنا ہے، ویسے کوئی پرنسپل نہیں ہے. کوئی پرنسپل نہیں ہے، یہ آپ کو لغت سے دیکھنا پڑے گا یا قرآن پاک میں دیکھنا پڑے گا یہ صیغہ کس طریقے سے آیا ہے، فتح کے ساتھ آیا ہے، ضمہ کے ساتھ آیا ہے یا کسرہ کے ساتھ آیا ہے. اور ہمارے پاس کوئی ایسا طریقہ نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. اس میں اس کو کہتے ہیں جیسے عربوں سے سنا ہے ویسے ہی ہم چلیں گے. تو یہ ہم خود ڈیسائیڈ نہیں کر سکتے کہ یہ جو عین کلمہ ہے اس پہ ہم نے کیا پڑھنا ہے. آگے جا کے تھوڑا بہت جو ہے نا وہ تجربے سے آپ کو پتہ چل جائے گا، مگر وہ کوئی کلیہ قاعدہ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے جی. یہ لوگوں سے دیکھنا پڑے گا اور یا قرآن پاک میں حدیث میں دیکھنا پڑے گا کہ یہ کس وزن پہ آتا ہے. تو انہوں نے دیکھا کہ فاتحہ یفتحو کے وزن پہ ہے، کہ عین کلمہ جو ہے وہ فتح کے ساتھ ہے. اور اسی طریقے سے کاروما، اب دیکھیں اس کا اب پتہ ہے کیونکہ یہ جب بانڈ بناتا ہے وہ یا فولو کے وزن پہ ہی بناتا ہے. اس کا ہمیشہ مضارع جو ہے یا فولو کے وزن پہ آئے گا. تو یہ کیا بنے گا جی؟ یکرمو، یکرمو، یہ یکرمو بنے گا.